अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। मखसूस नशिस्तों का मामला, ख़वातीन की नशिस्तें और अक़लियतों की नशिस्तों के हवाले से काफ़ी पार्टीज़ जो हैं, बल्कि ज़्यादातर जो पार्टीज़ हैं उनको मामला अलॉट हो चुका है, लेकिन जो मामला रुका हुआ है वो सुन्नी इत्तेहाद के लिए, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन तमाम ने सुन्नी इत्तेहाद ज्वाइन कर लिए, उनके हवाले से ये मामला रुका हुआ है। उनका कुछ समझ नहीं आ रहा कि उनकी मखसूस नशिस्तें उनको मिलनी है नहीं मिलनी, और वो इस बात पे बारहा गिला करते हुए नज़र आ रहे हैं कि हमारे मामले को डेलिबरेटली इस तरह से एक तातुल का उसका शिकार बनाया जा रहा है। बहरहाल इसके ऊपर जो दीगर नशिस्तें हैं, दीगर जमातों की कितनी मखसूस नशिस्तें हैं, बिलखुसूस पंजाब और सिंध के भी हवाले से, वो भी आज हम कुछ कवर करते हैं। और दूसरा वज़ीर आला या वज़रा आला आप तो कहना चाहिए, क्योंकि सिंध में भी जो वज़रा आला मुराद अली शाह साहब हैं वो नामजद हुए हुए हैं, उनके अगेंस्ट कोई कंपटीशन एज सच नज़र नहीं आता। पंजाब में मरियम नवाज साहिबा नामजद हैं, उनके अगेंस्ट भी एज सच कोई कंपटीशन नहीं नज़र आता। एज वी स्पीक जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का मामला है वो सेटल हो रहा है पंजाब असेंबली में। वहाँ पर भी बड़ी शोर गहमा गहमी और एक हुल्लड़बाजी का सा समा है, जिसमें ट्रेजरी बेंचेस भी देखने की बात यह है कि आगे आगे नज़र आती हैं। ये भी हम लोग सवाल उठाएंगे कि ये पहले जब PTI के लोग या जब इमरान खान साहब जारहाना तकारीर करते थे बतौर हुकूमत, तो उस वक्त ये तमाम जमातें BMLN वगैरह कहते थे भाई आप कंटेनर से नीचे उतर आए। तो अब यही समा हम लोग ट्रेजरी बेंचेस पे जब PMLN बैठे हैं और मरियम नवाज साहिबा चीफ ऑर्गेनाइजर साहिबा खुद बैठी हैं, तब क्यों नज़र आ रहा है? बहुत ज़रूरी सवाल है जो कि उनकी तरफ से उठाना चाहिए। बहरहाल मखसूस नशिस्तों के हवाले से मामला शुरू करते हुए किस पार्टी को क्या मिला, इस हवाले से कुछ चीज़ें देखते चलिएगा। इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली की 60 में से ख़वातीन की 38 मखसूस नशिस्तों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए। पंजाब से मुस्लिम लीग नून की 17, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और मुस्लिम लीग काफ को एक एक नशिस्त दी गई। सिंध से कौमी असम्बली की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 10, MQM को 4 नशिस्तें दी गई। बलोचिस्तान से 4 ख़वातीन मखसूस नशिस्तों पर रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या PTI जिसको कहा जाए चले को मखसूस नशिस्तें देने पर अब तक इलेक्शन कमीशन का कोई फैसला सामने ना आ सका, और यही बात जमात भी वो जो पर्टिकुलर जमात है वो PTI करते हुए नज़र आ रहे हैं कि हमारे मामले को क्यों आया डिलेज का शिकार डेलिबरेटली बनाया जा रहा है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। गोइंग फॉरवर्ड नाजरीन, पंजाब असम्बली की 36 नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून की ख़वातीन उम्मीदवार कामयाब हुई हैं, जबकि 3 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी, 2 पर मुस्लिम लीग काफ की ख़वातीन कामयाब करार पाई। पंजाब असम्बली में ख़वातीन की 66 मखसूस नशिस्तें, जबकि गैर मुस्लिमों के लिए 8 नशिस्तें हैं। सिंध असम्बली में ख़वातीन की 20 नशिस्तें और उन पीपल्स पार्टी पर उनकी जो अरकान है वो मुंतखब हुई, और MQM की 6 अरकान को मखसूस नशिस्तें मिली हैं, जबकि सिंध असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर GDA की 1 खातून मुंतखब हुई हैं। अक़लियती नशिस्त पर पीपल्स पार्टी की 6 और MQM की 2 अरकान जो हैं वो मुंतखब हुए हैं। इसके बाद नाजरीन वज़रा आला की जो जंग है उसके ऊपर भी कुछ नज़रसानी करते हैं कि जो पंजाब और सिंध के हवाले से जो मामला है वो किस तरह से आगे बढ़ रहा है, क्योंकि सिंध में तो जहाँ पर हम देखते हैं कि एक तजुर्बाकार वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब जो कि मल्टीपल टाइम्स वज़ीर आला रह चुके हैं, ये उनका गालिबन 3rd टेन्यूर होगा। वहीं पर मरियम नवाज साहिबा अपनी इनिंग्स की शुरुआत करने वाली हैं, नॉट जस्ट एज अ लेजिस्लेटर, बल्कि ये वो भी लेजिस्लेटर के तौर पर भी ये उनकी पहली दफ़ा है, और बतौर वज़ीर आला भी अगर वो हो जाती हैं इलेक्ट, तो ये उनका पहली दफ़ा और फर्स्ट टाइम एवर होगा अपने इस बहुत अहम स्टेंट में, पॉलिटिकल स्टेंट में। पंजाब और सिंध की वज़रा आला को किन चैलेंजेस का सामना होगा, एक कंपैरिजन भी ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे माजी से। मरियम नवाज को सबसे पहली इंतज़ामी सूरत हाल का चैलेंज दरपेश होगा। गुज़िश्ता कई सालों से पंजाब में गुड गवर्नेंस यानी बेहतर इंतज़ामी सूरत हाल न होने पर आवाम को मुश्किलात का सामना रहा है, और इस हवाले से उस्मान बुज़दार साहब शदीद तरीन तनकीद का निशाना रहे हैं, और राइटली सो। बड़ी सारी बातें उनके हवाले से सामने आईं। शहबाज शरीफ और परवेज़ इलाही के दौर में निज़ाम कदरे बेहतर था, ये एक जनरल परसेप्शन के हवाले से हम बात कर रहे हैं, और मगर उस्मान बुज़दार के दौर में गुड गवर्नेंस पर कई सवालात उठते रहे। उस्मान बुज़दार के दौर में एक इल्ज़ाम ये भी लगता था कि पंजाब को बानी PTI साबिक वज़ीर आज़म वफाक से बैठकर चलाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट नाजरीन ये बात है, क्या मरियम नवाज साहिबा इंडिपेंडेंट होंगी अपने फैसलों में? ये एक बहुत अहम सवाल है जो कि उनके हवाले से भी उठाया जा रहा है। और मरियम नवाज पर सूबे पंजाब की वज़ारत आला ही नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून के मुस्तकबिल का भी इन्हिसार होगा। सियासत के मैदान में मरियम नवाज के पास गैर मामूली हवाला ये है कि वो नवाज शरीफ की साहिबजादी हैं, और पंजाब में शहबाज शरीफ से मुतहर्रिक और डिलीवर करने वाले वज़ीर आला के तौर पर उनको जाना जाता है। सूबा सिंध में भी नाजरीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध की वज़ारत आला का ताज एक बार फिर मुराद अली शाह को पहनाने का फैसला कर लिया है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने आम इंतखाबात के दौरान
जो 10 नुकाती एजेंडा था वो दिया था, और उस पर अभी भी यही बात की जा रही है मुराद अली शाह साहब की तरफ से कि उस पर अमल पैरा होने की कोशिश होगी। मुराद अली शाह पहली बार 2016 जबकि दूसरी मरतबा 2018 में वज़ीर आला बने थे। ये उनका तीसरा इस हवाले से स्टिंट है, और इससे पहले वो फाइनेंस मिनिस्टर की जो जिम्मेदारियां हैं वो भी संभालते रहे हैं सूबा सिंध के हवाले से। ऑल दिस एंड मोर तमाम तर इस बहस पे वापस आएंगे, कंपैरिजन्स तो ड्रॉ करेंगे ही, फिर मखसूस नशिस्तों के मामले पर भी सवालात उठाएंगे। स्टे विद अस, हमारे साथ ब्रेक के बाद हमारे जो मौजूद मेहमान हैं तमाम पार्टी से वो शामिल गुफ्तगू होंगे। वेलकम बैक नाजरीन। फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का रुख करती हूँ। आज बड़ा माशाल्लाह डेकोरेटेड गेस्ट पैनल हमारे साथ मौजूद है, और बहुत अपनी अपनी पर्सपेक्टिव्स में और अपनी अपनी जमात के लिहाज से तमाम की माशाल्लाह बड़ी दबंग आरा रहती है हर मामले पर। तो फौरी तौर पे रुख करते हुए मेहमानों का, फैसल करीम कुंडी साहब यहाँ स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम तर पर्सपेक्टिव्स हमारे साथ रखेंगे, अपनी अपनी जमात में इंफॉर्मेशन भी तमाम तर मामलात की फैसल साहब देखते हैं मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात के तौर पर। वेरी वार्म वेलकम कुंडी साहब। शौकत यूसुफजई साहब नाजरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन करते हैं, साबिक सूबाई वज़ीर भी हैं आप, और तमाम तर मामले में अपनी अपनी जमात के पर्सपेक्टिव हमारे साथ रखेंगे। वही गिला शौकत साहब वैसे अपने जमात के हवाले से और अपने हल्के के हवाले से भी कर रहे हैं, और केपी में तो कहा जाता है कि आपके हक में हुई रिगिंग, तो वो उस तमाम बात को शौकत साहब तो कुछ और ही बताते हैं अपने हल्के के हवाले से, माशाल्लाह वो बात भी करेंगे, और दीगर बातों पे भी। वेरी वार्म वेलकम शौकत साहब। और नाजरीन बिलाल कियानी साहब भी हमें ज्वाइन करते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ट, और तमाम तर मामले पे असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल भी हैं चूँकि अपनी पार्टी के, तो अपनी पार्टी के बड़े कैलकुलेटेड ओपिनियंस रखते हैं, बट इन द मीन टाइम वेरी बोल्ड एज वेल। वेरी वार्म वेलकम आपको भी कियानी साहब। बात का आगाज़ मैं कुंडी साहब से करती हूँ, चूँकि कुंडी साहब आप ज़ाहिर है आपके भी वज़ीर आला आ रहे हैं, वो तो मल्टीपल दफ़ा मुराद अली शाह साहब रह चुके हैं, और बिलावल साहब ने कहा कि इस दफ़ा सिंध में बेहतर कारकर्दगी दिखाएं, शायद उनको लगा है कि कुछ पिछली दफ़ा कमी बेशी रह गई। और पंजाब में भी तो बताएं, क्योंकि पंजाब में भी आप लोगों ने मरियम नवाज साहिबा सपोर्ट कर रहे हैं आप उनको बतौर सीएम, तो वो जो शिकायत करते थे बिलावल साहब वो सब दूर हो जाएंगी कि जी अस्पताल नहीं है पंजाब में कोई ऐसा जहाँ पर मियाँ साहब का इलाज हो सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें मोना, आज हल्फ हुआ सिंध असम्बली का और कल पंजाब का भी हो चुका है। सिंध असम्बली में क्योंकि सीएम ने प्रीवियसली डिलीवर की और उसकी वजह से जो सीटें हम जीते हैं वो आपके सामने हैं, और हमने चेंजेस थोड़ी सी की। जब हमने एक यंग स्पीकर लेके आए और हम माइनॉरिटी से डिप्टी स्पीकर, जी ये बहुत काबिल तहसीन। ये हमेशा हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें डेमोक्रेसी में और इस चीज़ में जो है वो जब हम तारीख़ रकम तो तारीख़ में भी लिखा जाएगा। दूसरी बात यह है कि आपने पंजाब का जिक्र किया, देखिए हमारे पास ऑप्शंस नहीं थी, चाहे पंजाब है चाहे फेडरल है। अब वहाँ पर 3 जमातें जो इस वक्त नंबर्स हैं उस पर आप रिगिंग कहें या इलेक्शन पे एतराज़ात कहें, वो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ को हैं, लेकिन इस वक्त जो नंबर गेम है जो इस वक्त मौजूद है उसमें यह है कि इस वक्त 3 पार्टियां हैं जो PTI, अब तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, PMLN और पीपल्स पार्टी, जो 2 जमातें मिलेंगी वो हुकूमत बनाएंगी। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने किसी भी जमात के साथ रब्ता न करने का ऐलान पहले किया, फॉर्मर जो PTI के जो चेयरमैन थे। उसके बाद जो उन्होंने फैसला किया कि सिवाय पीपल्स पार्टी और PMLN के हम सब के साथ बातचीत करेंगे। तो जब आपसे वोट नहीं मांगे जाते, आपको कहा नहीं जाता कि हमें वोट ही नहीं चाहिए, तो हमारे पास ऑप्शन क्या थी? PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अलायंस। हमने उसमें बहुत सी चीज़ें देखी। 16 महीने वैसे लोग कहते हैं कि आप लोग बताते नहीं हैं, वैसे खबरें काफ़ी पक्की थी कि आप लोगों के कोई बैकडोर राब्ते चल रहे हैं और आप दोनों कोई कुछ हद तक अग्रीमेंट हो चुका है। आप डिनाई करते हैं, वो बात सही है, लेकिन हुए तो है ना राब्ते, देयर इज नो स्मोक विदाउट फायर। नहीं, बिल्कुल आप जो बातें कहें, चलो मैं आपकी बात से एग्री भी करूँ। अच्छा, अगर ये पॉलिटिकल मैच्योरिटी का मुजाहरा करती फॉर्मर PTI या सुन्नी इत्तेहाद, प्रेजेंट सुन्नी इत्तेहाद, हाँ, ठीक है, तो क्या अगर ये कहते हैं कि हम मेजॉरिटी में और हम पॉलिटिकल पार्टी से डायलॉग करते हैं और हमें सपोर्ट किया जाए, तो बाद में आप कहते हैं कि जी आपकी बात में मानता कि हमारी कोई बात हो चुकी है। अब तो वोट ही किसी ने नहीं मांगा। जब वोट नहीं मांग रहे और PMLN के आए 2 दफ़ा हमारे पास दोस्त है, उन्होंने हमसे वोट मांगे, तो हम किसको वोट देते? जिसने मांगे उसी को दे रहे हैं। अगर हम कम्पीट करते प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए, तो ये समझे कि हम अपोजिशन में जाते और फिर इस मुल्क में दोबारा इलेक्शन होता। तो ये हमने ये किया कि हमारा 16 महीने में हमने हुकूमत भी की, उसमें हमारे बहुत से खदशात भी थे, हर तरफ से थे, उनको भी होंगे, हम भी होंगे। तो इससे हमने फैसला किया कि हम इनको वोट करेंगे, एतमाद का वोट भी देंगे,
ہم لیجسلیشن میں جو پازیٹیو لیجسلیشن اس میں سپورٹ بھی کریں گے. اچھا ابھی آپ نے چونکہ مکمل تردید بھی نہیں کی نا، تو یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ شاید کابینہ میں بھی آپ لوگ چلے جائیں. سننے میں نہیں آ رہا، آپ مجھ سے سن لیں کہ ہم نہیں جا رہے ہیں. اچھا چلے سنا دیا بھائی بلال کیانی صاحب کی نہیں، وہ طرف. تو آپ دیکھیں شہباز شریف صاحب نے بھی اس دن پریس کانفرنس میں یہ بات کی. بلال کیانی صاحب موجود تھے، انہوں نے کہا انہوں نے ہم سے نہیں مانگے. اور کابینہ دیکھیں، آپ کی ذرائع سے خبریں چل رہی تھی کہ 3 سال یہ 2 سال وہ وزیر اعظم کابینہ میں. یہ مینڈیٹ ہی نہیں تھا کمیٹی کا. جو سی سی نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم وہ 3 ایئرس 2 ایئرس کا وہ نہیں کریں گے، ہم صرف سپورٹ کریں گے. اچھا لیکن پتہ ہے پھر سوال بڑا ضروری ہو جاتا ہے کنڈی صاحب کہ گورننس کو لے کر پھر آپ کیا اپنے ووٹرز کو، اپنے سپورٹرز کو، اپنی پارٹی کو آپ کیا کہیں گے کہ جی گورننس ہوگی، خوش ہیں آپ ابھی یا نہیں خوش ہیں، نا خوش ہیں، آپ نے ایک مجبوری کے تحت فیصلہ کیا ہے. یہ بھی بڑے معاملات ہیں. ہم تنقید برائے اصلاح کریں گے، ہم تنقید برائے تنقید نہیں کریں گے. اپنے اسی سی ایم جس کو سی ایم کو ووٹ دیا ہے اس پہ بھی تنقید ہوگی اور پی ایم پہ بھی تنقید ہوگی. تنقید برائے تنقید نہیں ہوگی، تنقید برائے اصلاح ہوگی. ہاں، تنقید برائے تعمیر جسے کہتے ہیں. تو بلال صاحب آپ نے سنا، تنقید سے مبرہ نہیں ہوگی. آپ پی ایم اور سی ایم کا ووٹ لے ضرور رہے ہیں لیکن اس میں وہ مجبوری کے تحت ووٹ ہے. یہ کئی دفعہ پیپلز پارٹی کے جو آپ کے دوست ہیں، ہمارے دوست ہیں، وہ کر چکے ہیں بات کہ کوئی آپشن ہی نہیں تھا. تو آپ کو اچھا لگتا ہے کہ آپ کوئی صرف آپشن نہ ہونے کی بنا پر آپ اگر ایک اتنی بڑی جماعت سے ووٹ لے رہے ہیں، پی ایم ایل این کو کیا یہ بات جو ایک سیاسی آپ سمجھے آپ کی ایک ایگو ہے وہ آپ پہ ٹھیک گزرتی ہے؟ ایک تو پہلے اس کا جواب فرمائیے گا. دوسرا، ہلڑ بازی کا سما ہم کیوں دیکھتے ہیں پنجاب اسمبلی میں؟ چونکہ پہلے آپ لوگ تنقید کرتے تھے کہ جی عمران خان صاحب تو کبھی کنٹینر سے ہی نیچے نہیں اترتے، گورنمنٹ میں آ گئے پھر بھی اپوزیشن کی طرح بہیو کرتے ہیں. تو یہ رویہ آپ کی طرف سے اور مریم نواز صاحبہ چیف آرگنائزر ہیں، ان کی طرف سے کیوں نظر آ رہا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا صاحبہ بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا. آپ کے 2 سوال ہیں جی. تو جو پہلا سوال فیصل کنڈی صاحب نے جو بات کی ہے اس کے حوالے سے، دیکھیے بات یہ ہے کہ تنقید تو کنسٹرکٹیو ہونا جی. تو بات تنقید کی نہیں ہے، بات ہے کنسٹرکٹیو انپٹ کی. بات ہے کہ آپ کوئی تعمیراتی سوچ رکھتے ہوں اور اس کے حوالے سے کوئی اصلاحاتی بات کریں. تو ہماری جماعت کے اندر بھی ہوتی ہے، کیبنٹ کے اندر بھی روبسٹ ڈسکشنز ہوتی ہیں، پارٹی کے اندر بھی اختلافات ہوتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی کوئی کنسٹرکٹیو بات آئے، کسی اور کی طرف سے بھی آئے تو آنی بھی چاہیے. اور ایک روبسٹ پارلیمنٹ ہونی چاہیے جہاں پہ ایک ہیلتھی ڈیبیٹ ہو معاملات پہ، اپوزیشن کی طرف سے بھی، ٹریجری بینچز کی طرف سے بھی. مگر دیکھیے ایز لانگ ایز اس کا مقصد کنسٹرکٹیو ہو اور کوئی اور پولیٹیکل جسے آپ کہیں مقاصد نہ ہوں، تو یقیناً آنی چاہیے. پہلے بھی کنڈی صاحب اس بات کے گواہ ہیں، کنسٹرکٹیو اور ہیلتھی ڈیبیٹس ہوتی رہی ہیں 16 ماہ کی حکومت میں بھی. ایک مثبت سوچ تھی، ایک میچورٹی کے ساتھ اس کولیشن نے معاملات کو آگے لے کے چلی. جس وقت سب اکثر یہ لوگ کہتے تھے کہ جی اتنے مشکل حالات ہیں، اس کے اندر کولیشن گورنمنٹ کس طرح فیصلے کر سکے گی، مشکل فیصلے ہونے والے ہیں، وہ فیصلے ہوئے. بہت ڈیو ریسپیکٹ بلال صاحب، اگر اتنی آپ سمجھتے ہیں کہ خوش اسلوبی سے معاملہ چلا ہوتا تو بلاول صاحب شکایات نہ کر رہے ہوتے کہ معاشی جو بیڈ گورننس تھی اس کی وجہ سے 16 ماہ کا جو سوال ہے وہ پوچھے ہی نہیں پیپلز پارٹی سے. مولانا صاحبہ وہ اب دیکھیے وہ اب الیکشن کیمپین تھی، اس میں انہوں نے اس کو اپنی میڈیا اسٹریٹجی سمجھا، ان کی ٹیم نے سمجھا. چلیں اب ہم بھی اس چیز کو خریدنے کے بجائے، میں اس اپروچ سے اتفاق نہیں کرتا، مگر اب میں اس کو بھی زیادہ اس لیے خریدنا نہیں چاہتا بیکاز اب ہم دیکھیے اب ہم ایک امپورٹنٹ پوائنٹ پہ ہیں جہاں پہ ہماری 2 پارٹیز کے درمیان ایک لیڈرشپ کی سطح پہ، پارٹیز کی سطح پہ ایک انڈرسٹینڈنگ ریچ ہوئی ہے. دیکھیے ملک کے بہت سنگین چیلنجز ہیں اور عوام بھی اب ایکسپیکٹ کریے کہ اب الیکشن کا عمل مکمل ہوا ہے. پارلیمان بھی ان ایشوز کو ڈسکس کرتے ہوئی ایڈریس کرتی ہوئی نظر آئے گی، حکومت بھی ڈسکس کرتے ہوئی ایڈریس کرتی ہوئی نظر آئے گی. ہمیں اب اس مائنڈ سیٹ میں جانا پڑے گا اور چاہے کوئی کابینہ کے اندر ہے، باہر ہے، پارلیمان کے اندر ہے، باہر ہے، سب کو یہ جس کی بھی اس عوام میں کوئی شنوائی ہے، ہم سب کو مل کے یہ کردار ادا کرنا ہوگا اور اسی اپروچ کے ساتھ معاملات کو آگے لے کے چلنا ہوگا. اس میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے مجھے بڑا افسوس ہے مگر سرپرائز نہیں ہوں کیونکہ یہی ٹریک ریکارڈ ہے. مگر اس ٹریک ریکارڈ کی اب دیکھیے یہ جو سابق پی ٹی آئی سنی اتحاد کی یہ بات کر رہے تھے، اب وہ شخص جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے اس نے پھر کنفرم کیا ہے ان کے جماعت نے کہ انہوں نے چٹھی لکھی ہے آئی ایم ایف کو کہ جی آپ آئی ایم ایف کا پروگرام نہ کریں، اس کے ساتھ نتھی کر دیں، اس کے ساتھ نتھی کر دیں. تو یہ تو وہی سوچ ہے، یہ تو وہی ڈسٹرکٹیو سوچ ہے جو ہم پہلے دھرنوں میں دیکھتے آئے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 4 سال کی تباہی حکومت کے اقتدار میں دیکھی. پھر جب اپنا آئی ایم ایف پروگرام معیشت تباہ کر گئے تو اپنا ہی آئی ایم ایف پروگرام روک کے سبوٹاج کیا اور پھر جب ہم نے اسے چلانے کی کوشش کی تو ان لوگوں نے اس ٹائم پہ بھی یہی کام کیا تھا کہ اس آئی ایم ایف کو چٹھیاں لکھی کہ یہ پروگرام نہ کریں. اور پھر اس کے بعد جب وہ چٹھیاں لکھی انہوں نے جس کے اندر انہوں نے سبوٹاج کرنے کی کوشش کی اور پھر ڈینائی کیا کہ یہ مقصد نہیں تھا. اور پھر شوکت ترین اور تیمور جھگڑا کی کالز
آپ کے سامنے آ گئی تو دیکھیے یہی چیز وہ پھر سے دہرا رہے ہیں. شوکت یوسفزئی صاحب یہ بہت ضروری ایک سوال ہے کیونکہ آپ کے اوپر پی ٹی آئی کے اوپر یہ تمام تر تنقید, یہ آئی ایم ایف کا تو آپ جواب ضروری دیجئے کہ آپ خدا نہ خواستہ کیا یہ تو نہیں چاہتے بحیثیت جماعت کے پاکستان کو ڈیفالٹ یا اس طرح کی کسی سچویشن سے دوچار ہونا پڑے اور آپ اس کو بلا وجہ نتھی کر رہے ہیں انتخابات کے ساتھ اور آڈٹ رپورٹ کے ساتھ؟ اس کا جواب ضرور فرمائیے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ پی ایم ایل این والے جو تمام تر لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کیسا لگا قدرت کا انتقام اور عوام کا انتقام, کہ آپ نے جن خاتون کو جیل میں بند کیا, آپ نے ان کے اوپر بلا وجہ کیسز بنائے, آج وہ وزیر اعلیٰ بننے والی ہیں پنجاب کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ تو کوئی ایسا کمال نہیں ہے کیونکہ وہ فیملی پارٹی ہے, اور فیملی پارٹی میں یہی ہوتا ہے کہ چچا وزیر اعظم ہوگا, وہ خود وزیر اعلیٰ ہوگی, اسی طرح جو اس کی کزن ہے حمزہ شہباز اس کو بھی ایڈجسٹ کیا جائے گا, اس طرح ان کے فیملی کے دوسرے لوگوں کو بھی ایڈجسٹ کیا جائے گا. یہ تو ایک الگ ایشو ہے, یہ تو شروع سے فیملی پارٹی رہی اور فیملی اقتدار رہا ہے ان کا. اب اصل چیز یہ ہے کہ جو حکومت بنی ہے, کیا جو انہوں نے عمران خان کو ہٹایا تھا اس بنیاد پہ کہ جی عمران خان جو اس ملک میں مہنگائی کے ذمہ دار ہیں اور معیشت جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے اور ڈالر جو ہے وہ 150 پہ پہنچ گیا ہے, اور وہاں سے اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا کہ جی وہ ڈالر کو آگے نہیں جانے دیں گے, اس کو بریک لگے گا. وہ کہاں بریک لگا, 300 پہ پہنچا دیا. یہ جو پیپلز پارٹی آج شامل نہیں ہو رہی ہے نا, اس کی بنیادی وجہ بھی تو یہی ہے نا, وہ دیکھ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار پھر آ رہے ہیں, معیشت کوئی سنبھالا جو سب سے بڑے ایکسپرٹ ہیں. ہم نے تو کچھ جگہوں سے سنا ہے بلال کیانی صاحب بھی آ سکتے ہیں. اب تو کوئی گلہ بھی نہیں کر سکتا ہے کہ دونوں بڑی پارٹیاں, دونوں جماعتیں جو 3 بار 4 بار اقتدار میں رہ چکی ہیں, ابھی کوئی گلہ نہیں کر سکتا ہے کہ یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. یہ اپنے آپ کو ایکسپرٹ کہتے تھے کہ یہ ایکسپرٹ ہیں حکومت چلانے کی, یہ سارے ایکسپرٹ مل گئے, مولانا صاحب بھی مل گئے, ان سب نے مل کر آٹا کو جو 1100 روپے اور 1000 روپے بوری تھی اس کو 3000 پہ پہنچایا, ڈالر کو 300 پہ پہنچایا, اس کو دیکھیں آپ, پیٹرول کو دیکھیں. یہ ساری چیزیں جو مہنگائی کا سیلاب آیا ہے جس سے ایک عام آدمی کا جینا حرام ہوا ہے, یہ ان کے دور میں ہوا. یہ کیوں الیکشن میں ان کو پھنٹیاں پڑی؟ الیکشن میں بلہ نہیں تھا, عمران خان جیل میں تھا, اور ہمیں نشان جو ہے اپنی مرضی کے نہیں ملے. اس کے باوجود آزاد حیثیت میں بھی کتنے لوگ اسمبلی میں پہنچے جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ تھے. نہیں تو شوکت صاحب یہ بات جواب فرمائیں اس کا کہ آپ لوگوں نے پہنچ کے سر کیا کیا؟ آپ کے ووٹرز نے آپ کو, سر میرا عرض سنیے گا, آپ کے ووٹرز نے آپ کو ووٹ اسی لیے, جی چلے آپ مکمل کر لیں, میرا سوال بڑا ضروری ہے ویسے اس بات پہ, آپ کو لوگوں نے نا اسی لیے بھیجا اسمبلی. دیکھیں یہ میں عرض کر, کہ آپ حکومت بنائے نا, وہ کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں آپ سے کچھ بیک ڈور اگر رابطے ہوئے بھی ہیں, نہ آپ نے ووٹ مانگا پی ایم کا نہ کچھ, تو آپ پھر بلا وجہ اپنے لوگوں کو ووٹ کیوں ضائع کر دیا؟ دیکھیں مونا یہ تو ایسا ہوتا ہے نا کہ جو آپ کسی چڑیا کو یا اس کو پکڑتے ہیں نا, ٹریپ ڈالتے ہیں, تو اس ٹریپ میں جس طرح مچھلی کو پکڑتے ہیں تو ٹریپ کر کے پکڑتے ہیں نا. جی یہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کر لیا, آپ نے ہماری 170-180 سیٹیں بنتی ہیں, آپ دیکھیں نا کس طرح زبردستی چھینی گئی پشاور کی سیٹیں. یہ جو تیمور جھگڑا ہے کامران, یہ کتنے لیڈ سے جیت رہے ہیں, آپ کو اندازہ ہے اس بات کا؟ 20 ہزار لیڈ سے جیت رہے ہیں, ان کی سیٹیں لے لیا. میں اپنی بات نہیں کروں گا, چلو میں ہارا ہوں تو آپ کہیں گے کہ جی یہ تو ہارا ہے اس لیے, میں اپنی بات کرتا ہی نہیں ہوں. جو لوگ ہارے جن سے سیٹیں لیے رات کو وہ جیتے ہیں, اگلے دن آپ یہ اس کی پشاور کی سیٹ دیکھیں ساجد نواز کی, ساجد نواز 62,000 ہے اور وہ دوسرا جو ہے وہ 36,000 ہے, اس کو 1,36,000 کر دیا اور اس کو بیچارے کو وہیں پہ روک دیا. یہ اس طرح کے ڈرامے کر کے ان کو اسمبلی میں پہنچا کہ آپ یہ خیر کی توقع کریں کہ پاکستان بہتر ہو جائے گا. اس کا ذمہ دار کون ہے مجھے بتائیں؟ آج جو انتشار ہے, آج جو ملک کے اندر جو کوئی بڑا فیصلہ نہیں کر پا سکیں گے یہ لوگ, جو آئی ایم ایف کی شرائط آنے والی ہیں, اس وقت جو مہنگائی اس سے تو ڈبل مہنگائی آئی. نہیں تو آئی ایم ایف کی شرائط تو سر آپ لوگ لائیں گے نا, عوام ان کی پش پہ نہیں کھڑی ہے. شوکت صاحب وہ کہتے ہیں آئی ایم ایف کے تو اگر کوئی مسئلہ آیا تو آپ کی وجہ سے آئے گا, کیونکہ آپ لوگ خطوط اور خط و کتابت آئی ایم ایف کو آج کا نہیں کر رہے, پہلے بھی آپ لوگ کر چکے ہیں. میری بات سنیں, دیکھیں میری بات سنیں مونا, نہ آئی ایم ایف ہماری وجہ سے قسط روکے گا, ان کے اپنے مفادات ہوتے ہیں, آپ کو سب کو پتہ ہے ان چیزوں کا, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں ہم یہ ضرور پوچھیں گے کہ جو بھی قرضہ پاکستان کو مل رہا ہے کم از کم وہ عوام پہ تو خرچ ہو نا. یہ پیسہ کہاں جاتا ہے؟ یہ جو اتنا بڑے بڑے قرضے لیے جاتے ہیں,
आप मुझे बताएं कि हमारी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद कितना कर्जा लिया गया, कितना कर्जा अदा हुआ? आज कर्जा ज़्यादा या उस वक्त कर्जा ज़्यादा था? आज महंगाई ज़्यादा या उस वक्त महंगाई ज़्यादा थी? आवाम इस वक्त परेशान, अभी तो आपके मुंतखब मेंबरान भी परेशान हैं कि जी वो फंड कहाँ से आएगा, वो तरक्याती काम कहाँ से होंगे? आपने सियाहत कार्ड बंद कर दिया खैबर पख्तूनख्वा से, जी हमारे पास पैसा नहीं है। लंगर खाने बंद कर दिया। आप मुझे बताएं कि जिस वक्त आपने मईशत का आपने खाना अपनी तरफ से बयान मुझे ये बता दें, वो जो सेहत कार्ड का पैसा है, एक मिनट मोना, एक क्वेश्चन, आप मैं सब जवाब भी इन बातों के शौकत साहब, ठीक है, मैं बिल्कुल आपसे ही आप कहते हैं पूछती हूँ मैं कि जो तमाम तर पैसा है ये भी वैसे एक नई बहस है शौकत साहब और बिलाल साहब के सेहत कार्ड शुरू किसने किया? नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि हमने किया, मुझे भी याद है उनके दौर में सेहत कार्ड लॉन्च हुआ था और बिला वजह वो कहते हैं कि जी खान साहब उसका या पीटीआई उसका क्रेडिट अपने मत्थे मारते हैं, तो ये बिल्कुल बहुत बड़ी ज्यादती है किसी से उसका क्रेडिट छीनना। आफ्टर अ ब्रेक कुंडी साहब से ही पूछेंगे क्या कोई एप्रीहेंशंस है मईशत को लेकर फॉर द कमिंग गवर्नमेंट? स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। कुंडी साहब, ये बात सही है, शौकत साहब ने बताया कि आप इस वजह से नहीं आ रहे काबीना में, आपको डर है कि डार साहब दोबारा आ जाएंगे और वही अच्छी परफॉर्मेंस होगी। आपके वोटर तो ये वाली बात नहीं मानेंगे ना, जो अभी आप कह रहे हैं कि हमारे पास ऑप्शन नहीं था। वो कहेंगे आपने इतनी सख्त तनकीद की थी, अगर आपको पता था यही सब होगा, हमें आपने पकड़ के क्यों उस भंवर में दोबारा धकेला? नहीं, वर्कर की बात नहीं, पाकिस्तान की आवाम ने फैसला करना था और किस जमात को उन्होंने वोट करना था उसी पे था। और अब देखें जो वोट का रेशो आया जिस तरीके से आया, तहफ़्फ़ुज़ात भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को हैं, लेकिन आप मुझे बताएं ना कि ये पोजीशन में आप किसको वोट करते हैं? किसी को आप तो वोट नहीं करते। एक जमात जो है वो बिल्कुल साइड पे है और दो जमातें बची हुई थी जिसने आपस में डायलॉग्स करने थे और हमारे साथ मैं समझूँ इससे प्रॉपर चीज़ नहीं थी कि हम इससे ज़्यादा मतलब है कि अपने आप को जो है वो कर सकें। हम वोट दे रहे हैं, हम कभी ना किसी नहीं बन रहे हैं। और तो मुआशी तौर पर आप समझते हैं कोई बेहतर परफॉर्मेंस होगी या अब तो आप है ही नहीं ना काबीना में, अब तो आप कहेंगे भाई हमारी तो जिम्मेदारी नहीं है? ये सिर्फ काबीना की नहीं, मैं समझता पूरी पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है। देखें, हुकूमत आना जाना ये सिस्टम चलता रहता है। अब आप पार्लियामेंट में आ गए, मुख्तलिफ जमातों को मैंडेट मिला है, अब हमारी पूरी पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है कि हम इस मुल्क को जो है इन भंवर से निकालें, चाहे वो इकोनॉमिकल क्राइसिस है, चाहे पॉलिटिकल क्राइसिस है, चाहे लॉ एंड ऑर्डर। पार्लियामेंट में आप पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद को भी शामिल करते हैं, इनकी भी जिम्मेदारी है, चाहे वो जिस जमात के जितने भी वोट्स हैं सबको शामिल करें। देखें, इसमें खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में आप सिक्योरिटी के हालात देखें या फिर आप इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल क्राइसिस देखें, अब सबकी जिम्मेदारी कि हमने इस मुल्क को भरोसे दिए। देखें 2008 में हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं थी, लेकिन हमने मेजॉरिटी बिल्स जो है वो यूनानिमसली पास कराए, हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स किए और वो भी यूनानिमसली हुए। तो मैं समझता हूँ कि लीडर ऑफ द हाउस जो कि प्राइम मिनिस्टर है, उसमें बड़ी जिम्मेदारी होती है कि उन सब पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपने साथ लेकर चलें। अच्छा, यानी आप अपने ऊपर से जरा जिम्मेदारी हटा रहे हैं, आप कह रहे हैं आप काबीना में नहीं है लेकिन पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है, आप उसको सब पे डाल रहे हैं। आप पे ज्यादा हुई ना, क्योंकि आपने पीएम को और सीएम को वोट भी दिया है। कह रहे हैं, हम कहते हैं, हम कभी हमने यही कहा है कि हम तनकीद करेंगे लेकिन इस्लाह के लिए, हम ये नहीं कहेंगे आप अच्छा काम कर रहे हो, नहीं आपने अच्छा काम। वो तो कहते हैं पहले आपने यही किया है, तमाम बातें जो मुशावरत से होती रही हैं काबीना के, आप तमाम शामिल थे, उन पे फिर आप लोग तनकीद करते रहे कैंपेन के लिए। बिलाल साहब ने कहा वो मीडिया स्ट्रेटजी थी आपकी। नहीं, कुछ चीज़ों में मशावरत थी, कुछ में। देखिए, मेरा हमारा पार्टी का एक मैनिफेस्टो है जो कि इनकी पार्टी का वो नहीं है। अब मुझे बताएं, हमारा मैनिफेस्टो अगर हम कैबिनेट की सब बन जाए तो कैसे इंप्लीमेंट होगा? हमारा फाइनेंस मिनिस्टर तो नहीं होगा ना, हमारा प्राइम मिनिस्टर तो नहीं होगा ना। क्या आपको ऐसी चीज ऑफर की है कि आप चले फाइनेंस मिनिस्टर ले लें? नहीं, पीएम हमारा है। हमारे मैनिफेस्टो में था कि हमने 100% तनख्वाह बढ़ानी है, सरकारी मुलाजमीन की बढ़ेगी। हमारे जो है हमने 30 लाख घर के कहा कि हमने गरीब लोगों के लिए 30 लाख घर बनाएंगे, जैसे हमने सिंध में 20 लाख जो सैलाब ज़्यादा इलाके थे उनके लिए हमने घर बनाए और मालकाना हकूक दिए। हमारे मैनिफेस्टो में बहुत सी और ऐसी चीज़ें हैं, चाहे वो बीएसपी के हवाले से हैं, चाहे वो एजुकेशन के हवाले से, बाकी हवाले से। तो पहले आपका मैनिफेस्टो हो गया था पूरा जब आप काबीना में थे, अभी 16 माह की हुकूमत में? 16 माह में नहीं हो सकता। देखिए, हमने अभी मैनिफेस्टो जब दिया है तो अगर हमारा प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेगा हम मैनिफेस्टो इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। पीटीआई का अपना मैनिफेस्टो होगा, पीएमएलएन का अपना मैनिफेस्टो है, हमने 300 यूनिट बिजली का फ्री का कहा है। हाँ, तो क्या वजीर खजाना या वजीर आजम फॉर एग्जाम्पल अगर हम उसका हिस्सा बनते हैं, क्या ये इंप्लीमेंट करवा सकेंगे? हमारे पास अपने प्लान्स हैं, इनके पास अपने प्लान्स हैं, शौकत अजीज साहब के साथ अपनी पार्टी के अपने प्लान्स होंगे। नहीं तो आप शौकत अजीज साहब कहते कर्जा कितना हुआ? हाँ। तो बात यह है कि जब इनकी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत आई और इन्होंने 9 साल या 8.5 साल तो आप लोग मैंडेट क्यों नहीं मान रहे कुंडी साहब? अभी केपी हुकूमत का भी आपके अपने पार्टी के ये ट्विटर हैंडल ने आपके ही अपने बयानात लगवाए हुए हैं कि जी
آپ نے کے پی کے عوام کو کتنے قیمت پر بیچا یہ آپ نے سوال کیا ہے. پھر آپ نے یہ کہا ہے الیکشن کے پی میں ہارے ہیں اور چیخیں سندھ میں سنائی دے رہی ہیں. مطلب یہ مولانا صاحب سے قوم پوچھ رہی ہے کہ پی ٹی آئی معاہدے کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے. تو یہ آپ کون سا ابھی آپ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ سب کی ریسپانسبلٹی ہے بٹ یو آر ناٹ ایکسیپٹنگ دیئر مینڈیٹ. شوکت زوی صاحب یہ کہہ رہے ہیں نا کہ قرضہ اور چیزیں, جب ان کی حکومت آئی تھی خیر پختونخوا میں اور 8 سال انہوں نے حکومت کی, پہلے کتنا قرضہ تھا اور آپ نے کتنا لیا اور کتنا اپنے خرچ کیا؟ وہ کہتے ہیں ہم نے بہت واپس کیا اس لیے قرضہ لیا. ابھی سنا نا شوکت صاحب نے کہا یہ کوئی چھپنے والی چیز تو نہیں ہے نا, اس کے ریٹرن نکالنے پتہ چل جائے گا. اچھا آپ کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں, وہ ریٹرن ڈاکیومنٹس کچھ اور کہتے ہیں. یہ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, ٹھیک میں غلط کہہ رہا ہوں. یہ تو ڈیٹا ہوگا نا کہ کتنا قرضہ تھا کتنا تھا. آپ جو کیا دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب سندھ میں ہارے کے پی میں, چیخ سندھ میں رہے, ٹھیک ہے. اب ہارے وہ کے پی میں ہے اور وہ جو بقول ان کے کہ میرے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے تو کس کو دیا گیا؟ تو پی ٹی آئی کو دیا گیا. آپ کے ویو میں وہاں کیوں نہیں چیخ رہے؟ مطلب ان کو کیوں اتنی ان کی راہیں مل گئی ہیں؟ وہ ابھی جو ہے نا تازہ ان کی شیر و شکر ہوئے ہیں, گلے ملے ہیں, اور کیا پتہ وہ کسی نے ملوایا ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں ان کو یا نہیں؟ پوچھ رہے ہیں مولانا صاحب کہ آپ کو اندرونی ملک سے پیغام آیا بیرونی ملک سے؟ آپ تو کہتے تھے نا کہ یہ تو پھر تو آپ پی ٹی آئی پہ بھی بیرونی مداخلت کا آپ مولانا صاحب کہتے تھے نا کہ یہ یہودیوں کے ایجنٹ ہیں فلانا چیزیں, تو وہ مولانا صاحب سے پوچھ رہے ہیں کہ وہی انہوں نے ان سے نہ پوچھیں, یہ بھی تو مل رہے ہیں نا مولانا صاحب سے. آج وہ سندھ میں احتجاج تو کر رہے ہیں لیکن جہاں پر وہ ان کا صفائی ہو چکا ہے ان کی خاندان کا, ان کی جماعت کا, وہاں پر ان کو مینڈیٹ تسلیم ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. پھر اچھا یہ ویسے بڑی اہم بات کی ہے انہوں نے کہ اندرونی یا بیرونی پیغام آیا ہے. بلال صاحب ابھی آپ نے سنا ہے یہ کہتے ہیں کوئی اس کے علاوہ کریڈینشلز نہیں ہیں. شوکت صاحب نے کہا کہ سوائے اس کے کہ جی فیملی اورینٹڈ ایک پارٹی ہے, تمام کو اس لیے اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے. مریم نواز صاحبہ کے بھی انہوں نے یہی کریڈینشلز بتائے ہیں شوکت یوسفزئی صاحب نے, اور انہوں نے ایک بہت طویل شاخسانہ بتایا ہے کہ آپ کے دور حکومت میں قیمتیں الگ الگ چیزوں کی, ڈالر کی انکلوڈڈ, کہاں سے کہاں چلی گئی تھی اور کیا ہوا تھا. پھر یہ بھی بات صحیح ہے کہ ڈار صاحب کو آپ لوگ لے کے آئے, وہ خود مفتاح صاحب پہ تنقید کرتے تھے. تو یہ is this the economic performance that you've all been lauding, sir? جی دیکھیے بات یہ, میں شوکت صاحب کی بات سن کے ہمیشہ میں نے کہ خوشی تو نہیں کہوں گا, بندہ ہنسنے کے علاوہ ہنستا بھی ہے اور ساتھ روتا بھی ہے, کیونکہ یہ صرف ان کی غلطی نہیں ہے جی, ان کی پوری جماعت جو ہے نا, جو ان کے لیڈر ابھی جو سو کال لیڈر ہیں جو جیل میں بیٹھے ہیں وہ بھی اس طرح ہی تھے. ان کے پاس تنقید بھی ان کی جعلی ہوتی ہے اور 4 سال اقتدار کے بعد بھی ان کے پاس اپنی کارکردگی کے کہنے کا کچھ نہیں ہے. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں ہماری جماعت پچھلی 3 دہائیوں میں اس ملک میں سب سے زیادہ پاکستان کو ترقی دلوانے والی جماعت ہے. ہمارے ادوار کے اندر اکنامک گروتھ ہوئی ہے. نواز شریف صاحب کے پہلے دور کے اندر بھی ہماری معیشت کی لبرلائزیشن ہوئی تھی, پرائیویٹ سیکٹر کو فروغ ہوا تھا. نواز شریف صاحب نے دوسرے دور کے اندر بھی نہ صرف ملک کو ایٹمی طاقت بنایا, موٹر ویز دیا, انفراسٹرکچر دیا. تیسرے دور کے اندر لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوا, دہشت گردی کا خاتمہ ہوا, 6% تک گروتھ لے کے گئے. IMF کا پروگرام پہلے دفعہ ہم نے مکمل کیا. مہنگائی کی سطح ہم نے 4% سے بھی کم چھوڑی. کھانے کی اشیاء کی مہنگائی کی سطح 2.3% پہ ہم چھوڑ کے گئے. روزگار دی, غربت میں کمی کی. تو یہ ان سے بتائیں, ان کا یہ جو لیڈر ہے جب 4 سال کے بعد بھی جب تقریر کنٹینر کے اوپر کھڑا ہوتا تھا تب بھی اپنے دور کے بارے میں کوئی بات کرنے کے قابل نہیں ہوتا تھا. دوسری بات انہوں نے کی کہ مہنگائی کی, تو جو مہنگائی ہوئی ہے اس کے بھی ذمہ دار یہی ہیں, اور اگر مہنگائی اس سے زیادہ نہیں ہوئی تو وہ اس 16 ماہ کی کولیشن گورنمنٹ کی وجہ سے نہیں. تو سنا تو صحیح نا آپ نے بلال صاحب, وہ کہتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں تھا سر گنانے کو. نہیں دیکھیے, وہ لنگر خانے گنواتے ہیں, وہ پناہ گاہیں گنواتے ہیں, وہ صحت کارڈ گنواتے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ لوگوں نے تو بند کر دیا صحت کارڈ. نہیں میری عرض سنیں, آپ جب 4 سال معیشت کی تباہی کر کے اس کے بعد آپ ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے پر چھوڑ کے جائیں, اپنا ہی ٹوٹا پھوٹا IMF پروگرام جو آپ نہیں چلا سکے اس کو خود بند کر کے, جب نظر آ گیا کہ حکومت جا رہی ہے تو خود اس کو سبوٹاج کر کے بند کرتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں اور خود ہی اس کی شرائط توڑتے ہیں تاکہ وہ پروگرام رک جائے. اس کے بعد جب 16 ماہ کی کولیشن گورنمنٹ آئے تو آپ چٹھیاں لکھیں کوشش کرنے کے لیے کہ کسی طرح یہ پروگرام روائو نہ ہو, ملک ڈیفالٹ ہو جائے, اور اس کے بعد آج آپ پھر وہ چٹھیاں لکھتے ہیں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ کون ہے اس معاشی تباہی کا ذمہ دار؟ اگر ملک ڈیفالٹ نہیں ہوا تو 16 ماہ کی جو ہماری حکومت تھی جس کو پی ایم ایل لیڈ کر رہی تھی اس کی وجہ سے نہیں ہوا, ورنہ یہاں پہ حالات ایسے ہوتے کہ قیمتیں اس سے صرف زیادہ نہ ہوتی, کہیں گنا زیادہ ہوتی. اچھا تو یہ آپ سنبھالنے کا کردار آپ پیپلز پارٹی کو دیتے ہیں سر کریڈٹ
کہ وہ بھی آپ کے ساتھ تھے نا, کیونکہ آپ تو کہتے ہیں ساتھ تھے, وہ کہتے ہیں نہیں ہم ساتھ نہیں تھے, وہ الگ تھے, پی ایم ایل این والے وہ اپنے فیصلے الگ کرتے تھے اکنامک معاملات میں. میں اس بحث پہ سے نہیں جانا چاہتا, کیونکہ میں اس کے اوپر کہنے کے بجائے آپ اس 16 ماہ کے اندر شہباز شریف صاحب, بلاول صاحب کی گورنمنٹ کے دوران آپ بیانات خود نکال دیجیے, آپ کے سامنے آ جائے گا. میرے نزدیک میں ابھی بھی ذمہ دارانہ آپ سے بات کر رہا ہوں کہ حکومت نے 16 ماہ کی حکومت نے مشکل فیصلے لیے, آتے ہی آئی ایم ایف پروگرام ریوائیو کیا جو اس وقت ڈیفالٹ اوارڈ کرنے کے لیے ضروری تھا. اس کے بعد جب سیلاب آیا جس کے لیے آپ کریڈٹ کرتے ہیں پیپلز پارٹی کو نا, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بیانات آپ سب کے ہیں, آپ ابھی بھی ان کو مانتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں کہ یہ میں اس پوری حکومت کو اس کا کریڈٹ دیتا ہوں ان مشکل فیصلوں کو اور اہم فیصلے کا, جس میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی. اس ٹائم پہ سب نے پولیٹیکل میچورٹی کا کنڈی صاحب یہ فراغ دلی کا مظاہرہ تھوڑا آپ لوگوں نے بھی کرنا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومت جب اختتام پہ تھی تو اس ٹائم پہ جو سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہوئی وہ سب کی مشاورت کے ساتھ ہوئی, سارے فیصلے مشاورت کے ساتھ ہوئے. یہ بات کنڈی صاحب اچھی طرح جانتے ہیں. تو دیکھیے بات یہ ہے کہ آگے بھی اب ہم فراغ دلی کا مظاہرہ نہیں کرتے بیان میں, جیسے آپ کہہ رہے ہیں ہمیں ہماری ڈسکشن جو ہے وہ اکنامک چیلنجز اور اکنامک ایشوز جو آج پھر سے ہیں, جو ہمیں جو اسٹیبلٹی ایک آ گئی ہے, ڈیفالٹ اوٹ ہو گیا تھا مگر ابھی بہت کام باقی ہے اس ملک کو آگے لے جانے کے لیے, اس کام کی طرف ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. یہ جو ڈسٹرکٹیو سوچ ہے, جس طرح کی عمران خان صاحب کی چٹھی ہے, یہ صرف سوچ نہیں, یہ تباہی کی علامت ہے. یہ اسی سوچ, بالکل ان کی سوچ میں تبدیلی نہیں آئی. یہ شخص جلانے گرانے ناؤ میں کرنے کے علاوہ, معیشت تباہ کرنے کے بجائے چیزیں روکنے کے علاوہ, اتنا سب کچھ سر ہو گیا, سنی اتحاد آپ کا نام بھی تبدیل ہو گیا. یہ روکنا جانتے ہیں, جلانا جانتے ہیں, توڑنا جانتے ہیں, بنانا. کوئی تعمیری بات آپ نے آج تک نہیں سیکھی سر شوکت صاحب, آپ پہ یہ بڑی برملا تنقید ہے. آپ لوگوں نے ابھی تک کچھ بھی نہیں سیکھا, اتنا آپ نے نقصان پہنچایا. اور ابھی ایون کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں آپ کو اندرونی یا بیرونی پیغام آیا ہے مولانا صاحب سے مل جانے کا, کیونکہ یہ بات تو درست ہے کہ وہ کے پی میں ان کا جو مینڈیٹ وہ کہتے ہیں چھینا ہے, وہ کہتے ہیں آپ کو چھین کے دیا. دیکھیں مونا, پہلی بات تو یہ ہے نا کہ پی ایم ایل این والے ان شخص کو ذرا سمجھائیں, مجھے آواز نہیں, کہ بات کریں دلائل کے ساتھ. یہ وہ ایسا بندہ ہے جس نے ثابت کر دیا, وہ جیل میں ہے لیکن اس کا استقامت, اس کا عزم آج تک نہیں ٹوٹ سکا, اور وہ ابھی بھی اس جیل میں رہ کر انہوں نے ان کو شکست دی ہے. تو مہربانی کریں, لیڈر جو ہے نا وہ اسی طرح لیڈر بنتا ہے. یہ نہیں بنتا ہے کہ بھاگ جائے پھر اس کے بعد آئے ڈیل کر کے آئے اور پھر کہے جی میں لیڈر ہوں. انہوں نے تو دھوکہ دیا عوام کو. انہوں نے کہا تھا ہم نواز شریف وزیر اعظم بنے گا, اور جب ووٹ نہیں پڑا تو کہے جی ابھی شہباز شریف آئے گا. تو انہوں نے تو قوم کو دھوکہ دیا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہاں کنڈی صاحب بیٹھے ہیں, انہوں نے, ان صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں کہ جی اتنی ترقی کی ہمارے دور میں, ہم نے 3-4 سالوں میں ہم نے بجلی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی, ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. یہ کنڈی صاحب جو ہے نا بیٹھے ہیں, یہ اقرار کر لیں, یہ ان کے اتحادی ہیں, یہ کہہ دیں کہ ہاں واقعی پی ایم ایل این نے بڑی ترقی کی ہے, پی ایم ایل این نے واقعی عوام کو بڑی ریلیف دی ہے, تو میں مان جاؤں گا. یہ تو ان کے ساتھ بیٹھے ہیں نا, یہ خود کہہ دیں. دیکھیں جو تباہی آئی ہے وہ ان 16 ماہ میں آئی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ کہتے ہیں ہم نے مشکل فیصلے کیے ہیں. مشکل فیصلے کیا, وہ اس کے علاوہ یہ کر کیا سکتے تھے؟ ابھی جو اور مشکل فیصلے ہوں گے وہ عوام کو آپ یہی بتائیں گے کہ جی ہم نے مشکل فیصلے کیے. آپ کہتے ہیں پاکستان ڈیفالٹ کر رہا تھا, ہم نے بچا لیا. آپ تو سر خط نہ لکھیں نا, اگر ایسا آپ کہہ رہے ہیں ان کے اوپر تمام طرح آپ باتیں کر رہے ہیں, آپ خط لکھ کے اگر آپ کہہ رہے ہیں خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ یہ لوگ کروا دیں گے ملک کو, تو آپ کون سا کوئی مرہم کر رہے ہیں, کوئی آپ اس میں مدد کر رہے ہیں؟ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ان کو خدا کے لیے ڈیفالٹ کریں. میری بات سنیں مونا, میری بات سنیں نا. دیکھیں ایک تو وہ 2 بندے بولتے ہیں, تو کم از کم مجھے اتنا ٹائم دے دیا کہ میں اپنی بات مکمل کر لوں. دیکھیں ڈیفالٹ کی یہ تو بات یہ کہ کون چاہتا ہے کہ اس کا ملک ڈیفالٹ کرے. اگر یہ ملک رہے گا تو ہم ساری سیاست ہوگی نا. یہ تو دیکھیں, میں نے آپ سے کہا کہ یہ صرف باتیں ہیں. اگر ملک ڈیفالٹ کر رہا تھا تو اس وقت آٹا کیوں سستا تھا؟ آج جب ڈیفالٹ نہیں کر رہا ہے تو بس اس کا مطلب آٹا مہنگا بیچو تو پھر ڈیفالٹ نہیں کرے گا یہ ملک. آپ نے یہی کرنا تھا, آپ کے پاس یہی فارمولا تھا. سارا بوجھ آپ نے عوام پہ ڈالنا تھا. اس وقت سیاحت کارڈ چل رہا تھا. ٹھیک ہے, یہ نہیں وہی والی بات ہے شوکت صاحب, آپ سے خط کا جواب نہیں ملا. خط کے حوالے سے سوال تھا بار بار کہ کیا اس سے یہ جو خدشات ہیں مزید بڑھ نہیں جاتے ہیں؟ اگر یہ ڈیفالٹ وغیرہ آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, آپ کون سا مدد کر رہے ہیں؟ اس کا جواب اگر مل جاتا تو بہت ہولسٹک بات ہو جاتی ہے. نندلے اس وقت کی قلت ہے. ناظرین تمام حضرات کا بہت شکریہ, آپ کے دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.